रावलपिंडी में लाल हवेली की तरफ जाने वाले तमाम रास्ते बंद हैं। रावलपिंडी आने और जाने वाले रास्तों पर कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। इसी पर बात करते हैं, हमारे नुमाइंदे सरदार सदाकत हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे लाल हवेली को बंद कर दिया गया है, सील कर दिया गया है। सदाकत, ये बताइएगा, अगला अमल का ऐलान किया गया पाकिस्तान अवामी तहरीक की जानिब से? जी बिल्कुल, लाल हवेली को जाने वाले तमाम रास्तों पर मुकम्मल तौर पर कंटेनर लगा दिए गए हैं और ये तकरीबन कमेटी चौक से लेके बोर्ड बाजार और बोर्ड बाजार से लाल हवेली और इसी तरह फिर लाल हवेली से फवारा चौक तक ये तकरीबन 3 किलोमीटर का रास्ता बनता है, जहां पर बिल्कुल नेक टू नेक कंटेनर लगा दिए गए। ऐसे मालूम होता है जैसे कोई कंटेनर का ये जो शोरूम होता है, बिल्कुल एक के साथ एक कंटेनर लगाकर सैकड़ों की तादाद में कंटेनर लगा दिए गए हैं, ताकि कोई पैदल भी जो है वहां पे जाना बहुत मुश्किल हो गया। तो शेख रशीद का हम रात को भी कहते रहे हैं कि शेख रशीद रावलपिंडी में है, रावलपिंडी में मौजूद है और वो किसी भी वक्त सामने आ सकते हैं। तो वही उन्होंने सुबह जो है कमेटी चौक में आकर बताया कि मैं रावलपिंडी में हूँ और मैं भागने वाला नहीं हूँ। और तकरीबन हजारों की तादाद में जो कारकुन है अवामी मुस्लिम लीग के, इसी तरह काफ लीग और दीगर जो इत्तेहादी जमातें हैं, उनके जो कारकुन है वो उनके साथ राब्ते में है। और शेख रशीद जो है उनका कहना यह था कि जब हम निकलेंगे जुमे के बाद तो इंशाअल्लाह अज़ीज हजारों की तादाद में हमारे साथ लोग निकलेंगे। इसी तरह बनी गाला से जो जुलूस आएगा इमरान खान की क़यादत में, तो ये बहुत बड़ा जुलूस बन जाएगा। यहाँ पे मैं बताता चलूं कि लाल हवेली तो इन्होंने बंद कर दी, लाल हवेली को जाने वाले तमाम रास्ते बंद हैं, लेकिन मरी रोड जो है वहां पे ये जलसा करना चाहते हैं। इसके अलावा जब रात को इमरान खान और शेख रशीद के दरमियान गुफ्तगू हुई टेलीफोनिक, तो उसमें भी ये तय किया गया है कि लाल हवेली के अलावा मरी रोड और 2 और मुख्तलिफ जो जगह है जहाँ पर ये जलसा करना चाहते हैं वो अभी तक उन्होंने बताई नहीं है। लेकिन मरी रोड से मुल्हिका 2 मजीद जगहों के बारे में भी ये इंकिशाफ किया गया है कि अगर मरी रोड भी बंद की गई तो फिर उसके मुतबादल भी 2 ऐसी जगह मौजूद है, 2 ऐसे मकामात हैं जहाँ पर ये जलसा करेंगे। लेकिन इनका कहना यह है कि हम आज जरूर जलसा करेंगे, रावलपिंडी में ही करेंगे। इमरान खान ने चूंकि आज पूरे मुल्क भर में जो है उन्होंने एहतजाज की कॉल दी है, तो इस हवाले से खान साहब भी ये चाहते हैं कि मैं किसी बड़े जलसा से खिताब करूं तो ये उनकी भी जीत होगी, उनकी फतह होगी। इस एतबार से शेख रशीद और इमरान खान आज जुम्मे के बाद रावलपिंडी में जलसा करेंगे। ये जलसा जो है इस वक्त अगर मैं बताता चलूं तो लियाकत कमेटी चौक, चांदनी चौक के तमाम रास्ते भी कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए हैं, लेकिन बावजूद इसके जो है 6 रोड से फैजाबाद तक एक जगह जो है वो फिलहाल खुली है, वहां भी किया जा सकता है। और इसके अलावा जो 2 और मकामात हैं जो अभी तक मालूम नहीं हो सके वो भी ज़ेरे गौर है। लेकिन आज जो है तकरीबन 4 बजे ये लोग रावलपिंडी पहुंचेंगे और बहुत बड़े जुलूसों की शक्ल में आएंगे और यहाँ ये जलसा करना चाहेंगे। जी आपको बताएं कि रावलपिंडी को सील कर दिया गया। सरदार सदाकत, आप भी हमारे साथ मौजूद रहिएगा। हमारे नुमाइंदे गौहर महसूद इस वक्त मौजूद हैं बनी गाला, वहाँ की सूरत हाल जानते हैं। गौहर, बताइएगा बनी गाला की सूरत हाल क्या है? रात भर यहाँ पर FC के दस्ते मौजूद रहे। पर आंख मचोली का खेला जा रहा था। FC और पुलिस के दस्तों ने बनी गाला में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के घर के बाहर के जो बैरियर थे वहां तक आकर पोजीशनें भी संभाल ली और यहाँ पर मटर गश्त भी होता रहा वक्फे से। अभी भी बनी गाला के लिए आते जाते के जितने रास्ते हैं उन पर ये लोग खड़े हैं, FC और इस्लामाबाद पुलिस के। और अभी जो तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत है वो बनी गाला में इमरान खान के घर पर मौजूद है, सिवाय शरीम मजारी की और इनामुल हक के जो वो यहाँ पर नहीं है, जो उनको यहाँ पर आना जो है वो आपसे भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद साहब ने। शेख रशीद साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहना चाहेंगे, हुकूमत जिस तरह से सुलूक कर रही है, क्या मिस हैंडलिंग की जा रही है हुकूमत की तरफ से? लाल हवेली बंद कर दी, कंटेनर्स लगा दिए गए, रास्ते बंद कर दिए गए। बस ही कोई नहीं, इंशाल्लाह 2 बजे इनके वो समझ आ जाएगी और लोग जुम्मे की नमाज पढ़ के लाल हवेली का रुख करेंगे। इन्होंने हमारा सारा सामान उठा लिया, सब कुछ उठा लिया, लेकिन ये इंशाल्लाह नाकाम होंगे।
اور عوام کا ایک سمندر ہوگا 2 بجے لال ویلی کے گرد نواز میں. تھینک یو. شیخ صاحب آپ کو گرفتار کرنے کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں. شیخ رشید صاحب عوامی مسلم لیگ کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ کا. جڑواں شہروں میں میٹرو آپ کو بتائیں کہ صورتحال جڑواں شہروں کی آپ کو بتا رہے ہیں. بنی گالہ میں ایک طرف سیل کر دیا گیا ہے. بنی گالہ کو عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی دیگر اعلیٰ قیادت اس وقت وہاں پر موجود ہے. وہاں کی صورتحال گوہر محسود سے جانتے ہیں. گوہر بتائیے گا، رات کارکنان کی آمد کا سلسلہ بھی جاری تھا، اب صورتحال کیا ہے؟ جی بالکل سبھی، جس طرح میں بتا رہا تھا تو یہ رات کے وقت جو چونکہ بنی گالہ کے لیے تمام جو راستے ہیں، 2 بنیادی جو راستے ہیں وہ بند کر دیے گئے، لیکن جو کارکنان ہیں تحریک انصاف کے وہ مختلف جو چوری چپکے کے راستے ہیں ادھر سے رات بھر سے آتے رہے اور چپ چپ کے آتے رہے. ابھی یہاں پر یقیناً ایک اچھی خاصی تعداد تحریک انصاف کی بنی گالہ میں پہنچی ہوئی ہے، لیکن وہ ایک جگہ جمع نہیں ہے. اب مختلف کونوں پر، مختلف نکرس پر ان کو ڈپیوٹ کیا گیا ہے. اب پورے بنی گالہ میں عمران خان کے گھر کے آس پاس، چونکہ یہ ایک پہاڑی کے ٹاپ پہ ہے، اس سارے پہاڑی کے ارد گرد انہوں نے اپنے کارکنان کو تعینات کیا گیا ہے. اور یہاں پر یہ اجلاس بھی جو کل رات شروع ہوا تھا، اسی اجلاس کی ابھی تک کوئی باقاعدہ اناؤنسمنٹ نہیں کی ہے. ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ تھوڑی دیر تک اسی اجلاس میں کیا کیا فیصلے ہوئے ہیں وہ عوام کے سامنے لانے کے لیے میڈیا کے لیے تحریک انصاف کے رہنما آئیں گے اور اس حوالے سے بھی بریفنگ دی جائے گی. لیکن کارکنان کی جو یہاں پر آمد ہے وہ جاری ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج تحریک انصاف کے کارکنان کو بنی گالہ میں طلب کیا گیا ہے. جتنے زیادہ سے زیادہ کارکنان آئیں گے یہاں سے پھر تحریک انصاف کی قیادت اپنے کارکنوں سمیت یہاں سے نکلیں گے اور جہاں پر جلسے کی تعیناتی ہوگی، جلسے کے لیے جگہ کا تعین ہوگا، اسی جگہ کے لیے یہاں سے کارکنوں سمیت تحریک انصاف کے جو رہنما ہوں گے یہاں سے نکلیں گے اور ایک جلوس کی شکل میں وہ جلسہ گاہ پر پہنچیں گے. جی سبھی. اچھا گوہر، ہمیں سردار صداقت نے بھی جوائن کیا ہے، ان سے بھی جانتے ہیں. سردار صداقت بتائیے گا، رات جو صورتحال پیش آئی، گرفتاریاں ہوئیں، راستے بند کیے گئے، اس وقت کیا صورتحال ہے جڑواں شہروں میں؟ جی بالکل، راولپنڈی میں رات بھر پولیس جو ہے وہ انہوں نے شہر بھر میں چھاپے ڈالے اور بہت سارے کارکن جو گرفتار کیے. ان کے پاس لسٹیں موجود تھیں اور لسٹوں کے مطابق یہ گرفتاریاں ہوتی رہی ہیں. اے، بی اور سی 3 کیٹیگریز کی لسٹیں بنائی گئی تھی پولیس نے اور اسی اعتبار سے جو ہے انہوں نے گرفتاریاں بھی کی ہیں اور تقریباً 100 سے زائد کارکن رات کو گرفتار کیے، جن کے لیے باقاعدہ اڈیالہ جیل جو ہے راولپنڈی اسلام آباد کی سینٹرل جیل ہے، اس میں ایک بیرک رات کو خالی کروا دی گئی اور ایک بیرک آج صبح خالی کروائی ہے جہاں پہ ان کو جو ہے شفٹ کیا جائے گا. اور اسی طرح پولیس لائن میں بھی کوئی ایک ہال اور کمرے خالی کروا لی گئے ہیں. تمام تھانوں میں ان کو رکھنے کے لیے راولپنڈی کے تمام تھانوں میں جو ہے جگہ بنائی گئی ہیں. اور جتنے بھی کارکن ہیں اس میں مسلم لیگ کاف کے جو لوگ ہیں، اس میں عوامی مسلم لیگ کے پیٹ اور پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں ان کو گرفتار کی گئی اور ان کی تعداد 100 سے زیادہ ہے جو راولپنڈی سے گرفتار کی گئے ہیں. رات بھر پولیس چھاپے ڈالتی رہی ہے. ایک طرف تو ان کا چھاپوں کا سلسلہ جاری رہا تو دوسری جانب تقریباً 5 تھانوں کی پولیس اور تقریباً 3 سے 4 ڈی ایس پی اور 1 ایس پی جو ہے وہ لال حویلی میں جو آپریشن تھا اس کی نگرانی کرتے رہے ہیں. لال حویلی کو اس طرح بند کیا گیا، اس طرح سیل کیا گیا کہ جہاں جلسہ ہونا تھا وہاں پہ اس وقت کنٹینر ہی کنٹینر نظر آتے ہیں. سینکڑوں کی تعداد میں یہ کنٹینر ہیں اور ان کنٹینر سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یہ کوئی ہم کسی پورٹ پہ ہیں، چونکہ یہ شہر نہیں ہے. رات کو جو دکاندار دکانیں بند کر کے گئے، یہ چونکہ یہاں ایک موتی بازار ہے راولپنڈی کا جو پورے پاکستان میں مشہور ہے اور بہت بڑا بازار ہے، تو وہاں رات کو جب دکاندار بند کر کے دکانیں گئے تو صبح ان کے آنے کے تمام راستے بند تھے. صبح جو ہے وہاں پہ کنٹینر ہی کنٹینر نظر آتے ہیں. جہاں جو چھوٹی بڑی گلیاں اور سٹریٹ ہیں جہاں سے پیدل اور سنگل بندہ آ سکتا ہے، وہاں پر بھی انہوں نے چھوٹے کنٹینر اور گاڑیاں لگا کر مکمل طور پر لال حویلی کو ایسے سیل کیا کہ جیسے نہ کوئی وہاں آ سکے اور نہ جا سکے. وہاں پر اس وقت ہو کا عالم ہے، وہاں جانے کے لیے کسی قسم کا کوئی پیدل راستہ نہیں ہے. اور وہاں سے لے کر کمیٹی چوک اور کمیٹی چوک سے لے کر فوارہ چوک یہ ایک بہت بڑا راستہ بنتا ہے. تقریباً 3 کلومیٹر سے زائد یہ فاصلہ ہے جس کو بند کیا گیا ہے، جس میں نہ تو کوئی آ سکتا ہے نہ جا سکتا ہے. اور یہ سلسلہ رات بھر جاری رہا اور رات بھر اسی طرح آپریشن بھی جاری رہا. مختلف جو
ओहदेदार हैं और जो कारकुन हैं इनके उनके घरों पर छापे जी। डाले गए। शुक्रिया सरदार सदाकत।